बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आज 24 मार्च है और सोशल मीडिया पे सफदर अवान साहब की तकरीर जो है, जो उन्होंने यूथ ऑर्गेनाइजेशन जो है इनकी वहाँ पे की है, वो गूंज रही है। ये तकरीर अगर आपने सुनी है तो मैं नहीं समझता कि एक बाशऊर पाकिस्तानी होने के बाद आप अपने आप पे कैसे काबू रख सकेंगे। यूथ कन्वेंशन दरअसल जो इन्होंने 26 अप्रैल के लिए तलब किया था, इसमें वो स्ट्रेटजी तय कर रहे हैं कि किस तरह इन्होंने 26 अप्रैल पर नैब पे हमला करना है, किस तरह बाकी मार कुटाई प्रोग्राम चलाना है, जो कुछ भी गुंडागर्दी बदमाशी करनी है। अगर तो ये जो यूथ कन्वेंशन में मैंने सिर्फ ये सब कैप्टन सफदर अवान की जो गुफ्तगू सुनी है, अगर तो प्रोग्राम ये है तो मेरी हुकूमत से दरख्वास्त है कि बराहे करम 26 अप्रैल को लाहौर में मार्शल लॉ लगा दें। इस तकरीर में जो पहले से तयशुदा एक प्रोग्राम होता है, वो तो ये तो बेचारा रोबोट है जो इसके अंदर उन्होंने दाखिल किया, उसने बोल देना कर देना है। इस बंदे ने जनरल बाजवा का नाम लेके, जनरल फैज़ हमीद का नाम लेके, ब्रिगेडियर फारूक की बेटी को मुखातब करके अस्तगफिरुल्लाह, जो गलाजत, जो गंदगी, जो बकवास की है, शायद नून लीग का भी कोई बाशऊर कारकुन उसे पसंद नहीं करेगा। देखिए, किसी सियासतदान को गाली देना, हुकूमत का अपोजिशन को, अपोजिशन का हुकूमत को, ये हमारा मिजाज है पंजाबियों का, ये हमारी चलता रहता है। पाकिस्तान जैसे मुल्क के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को इतना इश्तियाल दिलाना, ये तो सीधा सीधा बिल्कुल ऐसे ही है जैसे ये जो पुराने कैदी होते हैं ना, जब जेल में ये हड़ताल वगैरह करवाते हैं तो अपने एक साथी को खुद ही मार के फेंक देते हैं ताकि मजमा गर्म हो और ज़रा बात बाहर निकले और जो भी उनका मतलूबा मकासद है वो पूरा करें। मेरा ख़्याल है कि अगर अगर मैं मेरा मतलब दिमाग सही है मैंने जो अपनी आंखों से देखा, कानों से सुना, वो सही है, तो फिर सफदर अवान को कुर्बानी के लिए तैयार किया जा रहा है कि इस बकरे को ज़िबा करवा के फिर इसका खून जो है वो उसके परचम उड़ाए जाएं और आज़ादी इज़हार और जनाब वो जमहूरियत और जो कुछ भी फिर ये होता है उसकी भीख मांगी की जाए। नाज़रीन कराम, मेरी ज़ुबान ज़ेब नहीं देती, ना इखलाकी तौर पे ये मौजू बात है, चाहे पॉलिसी हो या ना हो। मुझे मुझे क्या पता, मैं तो बहुत बात बड़ी शिद्दत से, बड़े नाकाबिले बर्दाश्त जब हो जाता है, कोई ऐसे लफ्ज़ मेरे मुंह से निकल जाता है, लेकिन इस बंदे के लिए तो कोई मुनासिब, गंदा तरीन भी कोई मुनासिब लफ्ज़ मेरे मुंह से नहीं निकल रहा। जिस तरह वो चीख चीख कर ना सिर्फ खुद गालियाँ दे रहा था, बल्कि वहाँ वहाँ मौजूद पूरे मजमे से दिला रहा था। उनको कह रहा था कि कहो तो बागी हो, बागी हो, बागी हो, हाथ खड़े करो, कौन कौन बागी है। वो नौजवान बच्चे बेचारे पता नहीं किस चक्कर में वो हाथ खड़ा कर रहे थे, हम बागी हैं। आप अंदाज़ा करें, कोई ऐसा जाहिल आपने आज तक नौजवान देखा, पढ़ा लिखा, जिससे ये जो जिसके कोई भी किसी पार्टी से ताल्लुक़ हो, लेकिन क्या वो ये कहेगा कि मैं इसका पाकिस्तानी फ़ौज से के ख़िलाफ़ बगावत का ऐलान करता हूँ। वो तो ये कहा कि उनसे कहलवा रहा था और उससे कह रहा था, ललकार ललकार के जनरल बाजवा को कह रहा था कि तुम क्या समझते हो हमेशा लेफ्टिनेंट जनरल रहोगे, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, तुम्हारे मेरा अवान खून ही नहीं है अगर मैं ये ना करूं, मैंने तुम्हें छोड़ना नहीं, मैंने ये नहीं करना, मैंने इसे जैसे बाज़ार में कोई लफंगे नहीं एक दूसरे को माँ बहन की गालियाँ देते,
اس طرح کی زبان اس بندے نے اپنائی ہوئی تھی، اور میں حیرت میں تھا کہ یہ نشے میں ہے کہ نارمل حالت میں بات کر رہا ہے، اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ دیکھیے بہت ریش زبان باقی لوگ بھی ان کے جو بڑے دوسرے ہارڈ کور ممبران ہیں، وہ جو ان کے لیڈر ہیں بولتے ہیں، رانا ثناء اللہ بولتے ہیں، وہ ہمارے وہ جو پروفیسر صاحب ہیں وہ بولتے ہیں، لیکن اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ جو ورڈنگ اس بندے نے، یا تو یہ بندہ کوئی راندہ درگاہ ہوا ہے، اور اپنی واپسی کے لیے اس نے اپنی جان پہ کھیلا ہے کہ چلو اگر یا آر یا پار یا مر گئے یا واپسی ہو گئی، یا کوئی ایسی بات ہے کہ اس کو دوبارہ اس نے انٹری لینے کے لیے یہاں پہ جاتی عمرہ میں اس طرح کی زبان استعمال کی ہے۔ نارمل حالت میں بندہ ایسی زبان استعمال نہیں کر سکتا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ میری یہ سمجھ سے بالا تر بات ہے کس طرح اس بندے نے یہ والی زبان بولی ہے۔ اب ایک بات تو یہ ہے کہ یہ صاف ظاہر ہے کہ 26 اپریل کو یہ لوگ تلے ہوئے ہیں کچھ نہ کچھ کر گزرنے پر، ان کے دماغ میں یہ بات آ گئی ہے کہ اگر یہ موقع بھی ہاتھ سے نکل گیا، آج پیپل پارٹی نکلی ہے، کل کو باقی تو ہے چھانکا پارٹیاں ہی ہیں، کل کو مولوی صاحب بھی ناراض نہ ہو جائیں، تو اب ہمارے ان کے ہاتھ تو کچھ ہے نہیں، صرف پیسے ہی ہیں نا پہ، تو پیسہ وہ کہتے ہیں ہم لگائیں بھی اور رزلٹ اورینٹیڈ بھی نہ ہو، ایفرٹ ہو تو کیا فائدہ۔ تو یہ اپنا پیسہ جو ہے نا اس کو جائز کرنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، کریں گے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو موڈ تھا اس کا صفدر عوان کا گفتگو کرتے ہوئے، اور وہ جس طرح ایک فضا بنا رہا تھا، جیسے یہ بالکل ایسے تھا جیسے پرانی فلموں میں یا پرانے یا ناولوں میں ہوتا ہے نا کہ ایک بندہ جو بغاوت کرتا ہے تو وہ پھر پرجوش تقریر کے ساتھ باغیوں کی ایک فوج تیار کرتا ہے، اور اس فوج کے ساتھ وہ پھر بادشاہ کے خلاف حملہ کر کے جنگ لڑتا ہے، اور وہ بادشاہ کو مار کے ملک پہ اپنی حکومت بنا لیتے ہیں۔ بالکل یہی ایکٹ چل رہا تھا وہاں پہ، بالکل یہی زبان تھی، یہی گفتگو تھی۔ ابھی تو پوری تقریر نہیں ہے میرا خیال، اس میں سے وہ تو کوئی تھوڑا سا پورشن ہی کٹا ہوا ہے۔ اس بندے نے جو ورڈنگ توبہ اور نام لے لے کے بریگیڈیئر فاروق کی بیٹی پہ رحم کرو، اپنے بیٹے پہ رحم کرو، اپنے فلانے پہ رحم کرو، اور اس کے عاصم باجوہ جنرل عاصم باجوہ کے خلاف جو اس نے نعرے لگوائے ہیں، وہ رسیدیں دو اور کیا کیا کرا، کس طرح کی زبان بولی ہے اس بندے نے، سمجھ سے بالا تر ہے۔ میرا یہ خیال تھا کہ کم از کم اس نے زندگی کے 4 دن فوج میں گزارے تو ہیں۔ فوج کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے، فوج کے ڈسپلن میں کچھ ہو یا نہ ہو، ایک بات تو لازمان ہے پاکستانی فوج میں کہ یہ اپنے سے سینئر کو اوبے کرتی ہے، یعنی جو لانس نائک ہے نا وہ بھی نائک کو سلوٹ مارتا ہے، یہ بات تو میں نے دیکھی، اور وہ اس کے بات کو آرڈر سمجھتا ہے، مطلب اس کے، لیکن جو زبان یہ بندہ بول رہا تھا، مجھے تو نہیں لگتا یہ اس سے کبھی ککول اکیڈمی میں گیا بھی ہو، یہ کیپٹن کہاں سے بن گیا، وہ ترویلے والا کیپٹن تو نہیں ہے یہ، مجھے تو کچھ ایسے ہی لگتا ہے، کیونکہ اگر اس نے اکیڈمی پاس کی ہے تو میں نہیں مان سکتا، وہاں تو کوئی غدار بھی ہو تو وہ ایسی زبان نہیں بولے گا جس طرح کی زبان یہ بندہ بول رہا تھا۔ اب اس کو کس نے انگیخت کیا تھا، کس نے کیا تھا، یہ تو ہے ساری کہانی انٹیلیجنس کے جاننے کی، لیکن میں اس نتیجے میں پہنچا ہوں کہ اگر یہ جو 26 اپریل کا شو انہوں نے کرنا ہے، یہ بڑی تباہ کن ہوگا، بڑی تباہی آئے گی، اور یہ لوگ ہر ممکن کوشش کریں گے کہ کوئی ہنگامہ رائی ہو اور پولیس کو ریٹیلیٹ کرے، اور کچھ عجب نہیں کہ یہ دھکے سے اپنے 1-2 بندے خود ہی نہ مار دیں جو طریقے واردات ہم کیا کرتی تھی، اور یہ لیکن ان بیوقوفوں کو بتائے کہ یہ آپ کا ڈکلائن ہے، بجھنے سے پہلے جو دیا ہوتا ہے نا بڑی زور سے پھڑکتا ہے ایک دفعہ، تو یہ تو پھڑکن ہے آخری، میں تو ان کو آخری سانس ہی سمجھوں گا جس طرح کی آپ باتیں کر رہے ہیں۔ اگر تو آپ دیکھیے نا،
اگر تو آپ جینون طریقے سے سیاست کریں جس طرح باقی لوگ کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان کا بھی ایسی اگریشن نہیں میرے دماغ میں جیسی آپ نے میں نے یہاں پہ دیکھی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہدایت دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔